السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما محترم ناظرین و ناظرات آئی پلس ٹی وی میں آپ سب کا استقبال ہے. اللہ رب العالمین نے ہم سب کو پیدا کیا, وہی ہمارا خالق ہے, وہی ہمارا مالک ہے, وہی ہمارا رازق ہے. کھانے کے لیے رزق اللہ رب العالمین فراہم کرتا ہے, ہم بیمار ہو جائیں شفایابی اللہ رب العالمین عطا کرتا ہے, ہمیں کوئی اور ضرورت کوئی اور حاجت ہو اللہ رب العالمین اس کو مکمل کرتا ہے, کوئی بھی پریشانی ہو کوئی بھی مصیبت ہو اس کو دور کرنے والا اللہ رب العالمین ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, وہ اللہ ایسی ذات ہے جس نے تمہارے لیے زمین کی تمام چیزوں کو پیدا کیا ہے. اللہ رب العالمین نے زمین کی تمام چیزوں کو ہم انسانوں کے فائدے کے لیے بنایا ہے, ہم انسانوں کے فائدے کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ رب العالمین کے بہت سارے انعامات بہت سارے احسانات ہم انسانوں کے اوپر ہیں. اللہ رب العالمین کے انعامات اور ان احسانات کی وجہ سے کیا ہم اللہ رب العالمین سے محبت نہ کریں؟ جو اللہ جو ذات ہمارے اوپر اتنا رحم کرنے والی ہے, جو ہمارا اتنا خیال رکھنے والی ہے, کیا وہ اس بات کی مستحق نہیں ہے کہ ہم سب سے زیادہ محبت اسی سے کریں؟ دنیا میں اگر کوئی ہمیں ذرہ برابر فائدہ پہنچا دیتا ہے, کوئی ہماری مدد کر دیتا ہے, کوئی ہمارا تعاون کر دیتا ہے, ہم اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں, ہم اس کو اپنے یہاں دعوت میں بلاتے ہیں, ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہتے ہیں, ہم اس کے ساتھ اچھے سے بات کرنا چاہتے ہیں, اچھا بیہیو کرنا چاہتے ہیں ہم اس کے ساتھ. تو وہ اللہ رب العالمین جس نے دنیا کی ساری چیزیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں, کیا وہ ذات اس بات کی مستحق نہیں ہے کہ ہم اس سے محبت کریں, ہم اس کے لیے اپنی جان کو نچھاور کریں, ہم اس کی عبادت کریں, اس کے گن گائیں, اس کے لیے سجدے کریں, اس کے لیے رکوع کریں؟ لیکن میرے بھائی اور دوستو, بڑے افسوس کی بات ہے کہ اللہ رب العالمین کے اتنے انعامات کے باوجود کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ رب العالمین سے محبت کرنے کے بجائے دوسرے لوگوں سے محبت کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ بقرہ کی وہ آیت جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, لوگوں میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو اللہ رب العالمین کے علاوہ شریک بناتے ہیں, اللہ رب العالمین کے علاوہ ربوبیت کا, الوہیت کا اور عبادت کا مستحق کسی اور کو سمجھتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا, اور صرف یہی نہیں, يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, اور اللہ رب العالمین کا شریک بنانے کے بعد ان سے اللہ جیسی محبت بھی کرنے لگ جاتے ہیں. جس طریقے سے اللہ رب العالمین سے محبت کرنی چاہیے وہ ان سے
اس طریقے کی محبت کرتے ہیں. یہ ایسے بدقسمت لوگ ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے ہدایت سے محروم کر دیا ہے, جن کو اللہ رب العالمین نے توفیق نہیں بخشی ہے, لیکن اللہ رب العالمین نے جن کو ہدایت دی ہے, جو اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہیں, جو اللہ رب العالمین کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہیں, ان کا کیا معاملہ ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ, جو لوگ ایمان لے کر کے آئے, جو مومن ہیں, وہ سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے محبت کرنے والے ہیں. تو اللہ رب العالمین سے محبت کرنا یہ ایمان کا تقاضا ہے. اللہ رب العالمین سے اگر ہم محبت کرتے ہیں تو گویا کہ ہمیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی بھی محبت ہے, ہمیں اسلام سے محبت ہے, ہمیں دین سے محبت ہے, ہمیں قرآن کریم سے محبت ہے. آج ہمارے معاشرے میں جتنے بھی مسلمان پائے جاتے ہیں, وہ مسلمان کسی بھی کوالٹی کا ہو, چاہے وہ اسلامی احکام پر عمل کرتا ہو یا نہ کرتا ہو, نمازوں کا پابند ہو یا نہ پابند ہو, شرائع پر عمل کرتا ہو یا نہ کرتا ہو, اگر اس سے آپ سوال کریں کہ کیا آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں, تو اس کا جواب ہاں میں ہوگا. کوئی بھی مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے, وہ کبھی بھی اللہ رب العالمین کی محبت سے انکار نہیں کرتا. آپ اس سے کبھی بھی کسی بھی وقت پوچھ لیں کہ اللہ رب العالمین سے آپ محبت کرتے ہو, وہ ضرور کہے گا کہ ہاں میں کرتا ہوں. اگر آپ انکار کرنا چاہیں گے تو وہ آپ کے اوپر انکار کر دے گا, لیکن وہ اسی بات پر اصرار کرے گا کہ میں اللہ رب العالمین سے محبت کرتا ہوں. لیکن میرے بھائی اور دوستو, کیا اللہ رب العالمین سے محبت کرنا صرف ہمارے دعوے سے پورا ہو جائے گا؟ آج ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی بات میں نے ابھی کی ہے, وہ اللہ رب العالمین سے محبت کا اقرار تو کرتے ہیں, لیکن اللہ سے محبت کا اقرار صرف ان کا زبانی دعویٰ ہے, صرف ان کی زبانی جمع خرچ ہے. اپنے الفاظ سے, اپنی زبان سے صرف وہ بولتے ہیں, لیکن دل ان کا اللہ رب العالمین سے محبت نہیں کرتا. وہ اطاعت کے ذریعے سے, اعمال کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی محبت کا اظہار نہیں کرتے. اس لیے میرے بھائی اور دوستو, یہ بات اہم نہیں ہے کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ اہم یہ بات ہے کہ کیا اللہ ہم سے محبت کرتا ہے. اور یہ اسی صورت میں ہوگا جب آپ کے اعمال اچھے ہوں گے. اللہ رب العالمین آپ سے محبت کرے, اللہ رب العالمین کے ہاں آپ کا مقام کیا ہے, اللہ رب العالمین کے ہاں آپ کی عزت کیا ہے, اللہ رب العالمین کے ہاں آپ کا مرتبہ کیا ہے, اس بات کی ہمیں زیادہ فکر ہونی چاہیے. ہمیں تنہائی میں غور کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں کس نظر سے دیکھتا ہے. دنیا میں بھی ہمارا یہی معاملہ ہے, ہم جس فیلڈ میں رہتے ہیں, جس میدان میں رہتے ہیں, وہاں بالکل پرفیکٹ ہونا چاہتے ہیں کہ ہم مکمل ہوں, کامل ہوں. جس بھی میدان میں ہوں, لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھیں, وہاں لوگ ہم سے محبت کریں. مثال کے طور پر اگر آپ ایک کمپنی میں جاب کرتے ہیں, تو آپ اس بات کی فکر میں رہتے ہیں کہ کمپنی کا جو مینیجر ہے, کیا وہ آپ سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. ہر ایک کو فکر ہوتی ہے. اگر آپ ٹیچر ہیں, آپ اس بات کی فکر میں رہتے ہیں کہ اسکول کا ٹرسٹ یا اسکول کا پرنسپل آپ سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. اگر آپ باپ ہیں, اس بات کی فکر آپ کو ہوتی ہے کہ آپ کے بیٹے آپ سے محبت کرتے ہیں یا نہیں کرتے, آپ کے والدین آپ سے محبت کرتے ہیں یا نہیں کرتے. یہ ساری فکریں ہمیں ہوتی ہیں. ہم اس بات کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہم دنیا والوں کے لیے کرتے ہیں, اپنے رشتہ داروں کے لیے کرتے ہیں, ان کی نظر میں پرفیکٹ ہونے کے لیے, ان کی نظر میں محبوب ہونے کے لیے, ہم دنیا والوں کے لیے کرتے ہیں. تو کیا اللہ رب العالمین کی ذات اس بات کی مستحق نہیں ہے کہ ہم اس بات کی فکر کریں کہ اللہ رب العالمین کے ہاں ہمارا کیا مقام ہے, کیا اللہ رب العالمین ہم سے محبت کرتا ہے؟ اور اس بات پر ہمیں غور اس وجہ سے بھی کرنا چاہیے کیونکہ دنیا والوں کی محبت اگر ہے بھی تو وہ ہمیں زیادہ فائدہ عطا نہیں کر سکتی. اگر دنیا والے آپ سے محبت کرتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ وہ زیادہ سے زیادہ آپ کے لیے چند میٹھے الفاظ بول سکتے ہیں, چند اچھی باتیں بول سکتے ہیں, آپ کو دعوت پر بلا سکتے ہیں, آپ کے ساتھ اچھے معاملات کر سکتے ہیں. آپ سے محبت کریں گے تو آپ کو کیا دے سکتے ہیں؟ دنیا والے اگر کچھ دیں گے بھی تو دنیا کی چیز دیں گے جو کہ فانی ہے, فنا ہو جانے والی ہے. لیکن اگر اللہ رب العالمین آپ سے محبت کرے گا تو اس کا کیا صلہ ملے گا آپ کو, اس کا کیا فائدہ ملے گا؟ یہ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں, کیونکہ اللہ رب العالمین پوری دنیا کا, پوری کائنات کا خالق, وہ اگر کسی سے محبت کرنے لگ جائے, وہ اس کو کیا کچھ دے سکتا ہے, یہ ہم تصور نہیں کر سکتے. لہذا ہمیں اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ ہم اپنا مقام اللہ رب العالمین کے ہاں اچھا بنائیں, اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کی کوشش کریں, اللہ رب العالمین کے محبوب بندے بننے کی کوشش کریں. آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر اللہ رب العالمین آپ سے محبت کرنے لگ جائے
تو اللہ رب العالمین آپ کے لیے کیا کرے گا؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا احب اللہ العبد نادا جبریل، جب اللہ رب العالمین کسی بندے سے محبت کرنے لگ جاتا ہے، حضرت جبریل علیہ السلام کو آواز دیتا ہے، کہتا ہے یا جبریل، اے جبریل، انی احب فلانا فاحببہ، اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، لہذا آپ بھی اس سے محبت کیجیے۔ اللہ رب العالمین اگر آپ سے محبت کرے، اس کا سب سے بڑا اور سب سے پہلا فائدہ کیا ہے؟ اللہ اگر محبت کرے تو حضرت جبریل علیہ السلام آپ سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام کون ہیں؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، سید الملائکہ، فرشتوں کے سردار ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام وہ فرشتے ہیں جن کو سب سے اہم کام کا پابند اللہ رب العالمین نے کیا۔ کون سا سب سے اہم کام؟ انبیاء کرام کے پاس وحی لانے کا کام۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی، ان کے پاس بھی وحی لے کر کے حضرت جبریل علیہ السلام آتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ الشعراء میں بیان فرمایا، نزل به الروح الامین، اس قرآن کریم کو لے کر کے روح امین اترے ہیں۔ روح امین سے مراد کون؟ حضرت جبریل علیہ السلام۔ اگر اللہ رب العالمین آپ سے محبت کرنے لگ جائے، اتنا بڑا فائدہ، اللہ رب العالمین حضرت جبریل علیہ السلام سے کہتا ہے، یا جبریل، اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، لہذا آپ بھی اس سے محبت کرنے لگ جائیے۔ فیحبہ جبریل، حضرت جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، حضرت جبریل علیہ السلام کی محبت اس کو حاصل ہو جاتی ہے۔ اور محبت کی داستان یہی نہیں رکتی، ابھی تو محبت کی داستان شروع ہوئی ہے، اللہ رب العالمین نے محبت کی اب یہاں سے ابتدا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام ساتوں آسمان کے جتنے بھی فرشتے ہیں، جن کی تعداد کا ہمیں علم نہیں، وما يعلم جنود ربك الا هو، اللہ رب العالمین کے فرشتے کتنے ہیں اللہ کے علاوہ کسی کو بھی نہیں معلوم۔ حضرت جبریل علیہ السلام ساتوں آسمانوں کے فرشتوں کو آواز لگاتے ہیں کہ اے فرشتو، تمہارا رب، تمہارا اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، فاحبوه، لہذا تم بھی اس سے محبت کرو، تم سب اس سے محبت کرو۔ اور نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ فیحبہ اہل السماء، آسمان والے اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل ہوئی، اس کے بعد سب سے پہلا فائدہ حضرت جبریل علیہ السلام کی محبت حاصل ہوئی، اس کے بعد ساتوں آسمان کے جتنے بھی فرشتے ہیں، تمام فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ بات یہیں پر نہیں تھمتی، بات ابھی اور آگے بڑھتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیسرا فائدہ اگر اللہ آپ سے محبت کرنے لگ جائے، ثم یوضع له القبول فی الارض، پھر اللہ رب العالمین اس شخص کو زمین میں مقبولیت عطا کر دیتا ہے، لوگ اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ وہ شخص دنیا کی کسی کونے میں ہو، دنیا کا آخری کونے میں بسنے والا شخص بھی اگر مسلمان ہے، مومن ہے، اس کا دل صحیح اور سالم ہے، اللہ رب العالمین اس کے دل کے اندر بھی اس شخص کے متعلق محبت پیدا کر دیتا ہے۔ صحابہ کرام سے ہم محبت کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ صحابہ کرام اور ہمارا زمانہ بہت دور کا زمانہ ہے، تقریباً 1400 سال ہو گئے ہیں صحابہ کرام کو گئے ہوئے، لیکن کیا آپ صحابہ کرام سے محبت نہیں کرتے؟ حضرت ابو بکر سے، عمر سے، عثمان سے، علی سے رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، کیا محبت نہیں ہے؟ یہ محبت ہمارے دلوں میں کہاں سے پیدا ہو گئی کہ ہم ان کے خلاف ایک لفظ بھی سننا پسند نہیں کرتے؟ کیسے پیدا ہو گئی؟ یہ اللہ رب العالمین کی محبت کا صلہ ہے، یہ اللہ رب العالمین کی محبت کا فائدہ ہے کہ اللہ رب العالمین ان سے محبت کرتا تھا، اللہ رب العالمین نے زمین والوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت پیدا کر دی۔ ثم یوضع له القبول فی الارض، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت سہیل بن ابی صالح رحمہ اللہ، یہ موجود تھے اپنے والد کے ساتھ حج کے دوران۔ سہیل بن ابی صالح رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں عرفات میں موجود تھا، میدان عرفات میں، وہاں سے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا گزر ہوا۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ اس وقت کے خلیفہ تھے، بنو امیہ کے خلفاء میں سے بہترین خلیفہ۔ سہیل بن ابی صالح رحمہ اللہ نے دیکھا کہ جیسے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا گزر ہوا، فقام الناس ينظرون الیہ، لوگ کھڑے ہو کر کے ان کو دیکھنے لگے، لوگ محبت کی نظر سے ان کو دیکھنے لگے۔ سہیل بن ابی صالح رحمہ اللہ نے اپنے والد ابو صالح ذکوان السمان رحمہ اللہ سے کہا، انی ارى اللہ یحب عمر بن عبد العزیز،
اے ابا جان مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ رب العالمین عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ سے محبت کرتا ہے. ان کے والد ابو صالح ذکوان السمان رحمہ اللہ نے پوچھا کہ بیٹے آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ لما له من الحب في قلوب الناس. اے ابا جان کیا آپ نہیں دیکھتے کہ لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے کتنی محبت ہے؟ لوگوں کے دلوں میں محبت ہے یہ اس بات کا پتہ دیتی ہے کہ اللہ رب العالمین ان سے محبت کرتا ہے. ان کے والد ابو صالح ذکوان السمان رحمہ اللہ نے اسی وقت کہا کہ اے بیٹے آپ نے سچ کہا, میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اسی کی مناسبت سے ایک حدیث سنی ہوئی ہے. پھر اس کے بعد ابو صالح ذکوان السمان رحمہ اللہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے طریق سے وہ واقعہ بیان کیا, وہ حدیث بیان کی جو ابھی میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے. میرے بھائی اور دوستو, اللہ رب العالمین آپ سے محبت کرنے لگے تو یہ فوائد آپ کو حاصل ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی فوائد ہیں. آئیے ایک اور حدیث دیکھتے ہیں. یہ حدیث بھی بخاری کی روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, اللہ رب العالمین فرماتا ہے من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب. جو شخص بھی میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے میرا اس سے اعلان جنگ ہے. ولی کون ہوتا ہے؟ ولی وہ ہوتا ہے جس سے اللہ رب العالمین محبت کرنے لگتا ہے. جو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے ہر شخص ولی نہیں ہوتا, کیونکہ بہت سارے لوگ دعوے میں جھوٹے ہوا کرتے, لیکن جس سے اللہ رب العالمین محبت کرنے لگ جائے وہ در حقیقت ولی ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ چوتھا فائدہ ہے اللہ کی محبت اگر حاصل ہو جائے تو. من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب. جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا میرا اس سے اعلان جنگ ہے. کوئی ہے جو اللہ رب العالمین سے جنگ کر سکے؟ کوئی ہے جو اللہ رب العالمین کے سامنے ٹھہر سکے, اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہو سکے؟ جنگ کی بات تو دور ہے. یہ اللہ رب العالمین کی محبت کا فائدہ ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے بندے کی حفاظت کرتا ہے, اس بندے کی جس بندے سے محبت کرنے لگ جاتا ہے. من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علی. بندہ اگر فرض نماز پڑھ کر کے, فرائض کی عبادت کر کے میرے قریب ہونا چاہتا ہے تو میرے نزدیک اس سے محبوب عمل کوئی بھی نہیں. آپ اگر فرائض پر عمل کرتے ہیں, فرض نمازیں پڑھتے ہیں, فرض روزہ رکھتے ہیں, فرض زکوٰۃ نکالتے ہیں, فرض حج, فرض عمرہ کرتے ہیں, اللہ رب العالمین کو بہت محبوب عمل ہے کہ آپ اللہ رب العالمین کے قریب ہوں ان عبادات کے ذریعے سے. آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ. اور میرا بندہ نوافل پڑھ کر کے, نفل عبادات کر کے میرے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں. اور جب اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ. پھر جب میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس کان کے ذریعے سے وہ سنتا ہے. یہ پانچواں فائدہ ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ. میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس آنکھ کے ذریعے سے وہ دیکھتا ہے. یہ چھٹا فائدہ ہے. وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا. میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس ہاتھ کے ذریعے سے وہ پکڑتا ہے. یہ ساتواں فائدہ ہے. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. اور میں اس کا وہ پیر بن جاتا ہوں جس پیر کے ذریعے سے وہ چلا کرتا ہے. یہ آٹھواں فائدہ ہے. اللہ رب العالمین اگر محبت کرنے لگے تو یہ چیزیں آپ کو عطا ہوتی ہیں. کیا معنی ہے اس کا؟ اللہ رب العالمین کان بن جاتا ہے, اللہ رب العالمین آنکھ بن جاتا ہے, اللہ رب العالمین ہاتھ بن جاتا ہے, اللہ رب العالمین پیر بن جاتا ہے. نعوذ باللہ من ذلک. ہمارا عقیدہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین بندے کے جسم میں حلول کر جاتا ہے, بلکہ اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اگر اللہ رب العالمین محبت کرنے لگے تو انسان اگر اپنے کانوں سے کچھ سنتا ہے تو جائز چیزیں ہی سنتا ہے. گانے نہیں سنتا ہے, غیبت نہیں سنتا ہے, جھوٹ نہیں سنتا ہے, بیکار چیزیں, لہو و لعب کی چیزیں, لغو چیزیں نہیں سنتا ہے. اللہ رب العالمین اس کی حفاظت کرتا ہے. اگر اللہ رب العالمین محبت کرنے لگ جائے, یہ آنکھیں اگر دیکھتی ہیں تو جائز چیزوں کو ہی دیکھتی. اگر اللہ رب العالمین محبت کرنے لگ جائے تو یہ ہاتھ اگر کسی چیز کو پکڑتا ہے تو جائز چیزوں کو ہی پکڑتا ہے, ان چیزوں کو نہیں پکڑتا جن چیزوں کا پکڑنا اللہ رب العالمین نے حرام کر دیا ہو. اور اگر یہ پیر اللہ رب العالمین اگر محبت کرنے لگ جائے تو یہ پیر انہیں چیزوں میں استعمال ہوتا ہے جن چیزوں میں اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے. ہم پیر کو وہی پر استعمال کرتے ہیں جہاں لے جانا اللہ رب العالمین کو محبوب ہوتا ہے. ہم پیر کے ذریعے سے مسجدوں میں جاتے ہیں, ہم اپنا پیر کسی شخص کی مدد کے لیے اٹھاتے ہیں. اللہ رب العالمین کی محبت کا یہ صلہ ملتا ہے. اللہ رب العالمین کی محبت اگر حاصل ہو جائے,
اللہ نے فرمایا وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْتِيَنَّهُ نَوَا فَائِدَا کہ اگر وہ شخص مجھ سے سوال کرتا ہے مجھ سے دعا کرتا ہے تو میں اس کو عطا کر دیتا ہوں. ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, بہت ساری دعائیں ہم مانگتے ہیں ہماری دعائیں قبولیت کا درجہ حاصل نہیں کر پاتی. کیوں؟ اللہ رب العالمین کی محبت ہم نے حاصل نہیں کی. دسواں فائدہ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ اگر یہ بندہ میری پناہ چاہتا ہے تو میں اس کو اپنی پناہ عطا کر دیتا ہوں. اگر آپ مصیبت میں ہیں, پریشانی میں ہیں, اللہ رب العالمین کی پناہ چاہتے ہیں دشمنوں سے, شیاطین سے, بری چیزوں سے, برے آفات سے, اللہ رب العالمین آپ کو اپنی پناہ میں رکھتا ہے. میرے بھائی اور دوستو, دونوں احادیث ملا کر کے یہ 10 فائدے حاصل ہوتے ہیں اس وقت جب اللہ رب العالمین کسی بندے سے محبت کرنے لگ جاتا ہے. اللہ رب العالمین کی محبت بڑی عظیم چیز ہے. اللہ اگر محبت کرنے لگے آپ سے, اس سے بہتر چیز دنیا میں کوئی بھی نہیں ہو سکتی. یحییٰ بن معاذ رحمہ اللہ فرماتے ہیں عفوہ یستغرق الذنوب فکیف رضوانہ, اللہ رب العالمین جب معاف کرتا ہے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, تو اللہ رب العالمین اگر رضا مند ہوگا تو کیسا ہوگا. ورضوانہ یستغرق الاعمال فکیف حبہ, اور اگر اللہ رب العالمین کسی سے راضی ہو جاتا ہے, اس کی تمام آرزوؤں کو پوری کر دیتا ہے, تو پھر اللہ رب العالمین کی محبت کیسی ہوگی. وحبہ یدہش العقول فکیف ودہ, اللہ رب العالمین کی محبت عقلوں کو حیران کر کے رکھ دیتی ہے, تو اللہ کی مودت کیسی ہوگی. وَبُدُّهُ يُنسی مَا دُونَهُ فَكَيْفَ لُطْفُهُ, اور اللہ رب العالمین کی مودت دنیا جہان کی ساری چیزوں کو بھلا دیتی ہے. فَكَيْفَ لُطْفُهُ, اس کا لطف کتنا ہوگا, اس کا مزہ کتنا ہوگا. میرے بھائی اور دوستو, اللہ رب العالمین کی محبت سے بڑھ کر کے دنیا میں کوئی چیز بھی نہیں ہو سکتی. لہذا ہمیں اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کی کوشش کریں. زبانی دعویٰ تو ہمارا بھی ہے, زبانی دعویٰ تو آپ کا بھی ہے کہ ہم بھی اللہ سے محبت کرتے ہیں, آپ بھی اللہ سے محبت کرتے ہیں, لیکن کیا حقیقت میں ہم اللہ رب العالمین کے قریب ہیں؟ اللہ رب العالمین ہمیں کس نظر سے دیکھتا ہے؟ کیا اللہ رب العالمین ملأ اعلیٰ میں ہمارا ذکر کرتا ہے؟ کیا اللہ رب العالمین فرشتوں کے درمیان ہمارا ذکر کرتا ہے؟ اس بات کی ہمیں فکر ہونی چاہیے. اللہ رب العالمین ہم سے کیسے محبت کر سکتا ہے؟ کون سے وہ اعمال ہیں جن اعمال کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی محبت ہم حاصل کر سکتے ہیں؟ یا اللہ کے محبوب بندے ہیں کون؟ اللہ کے محبوب ہیں کون؟ انشاءاللہ ان تمام چیزوں کے متعلق آگے کے بیانات میں, آگے کے ایپیسوڈس میں میں آپ کے سامنے بات رکھوں گا, تاکہ ہم اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے والے بنیں. انشاءاللہ آگے کے ایپیسوڈس میں میں یہ بیان کروں گا کہ اللہ کے محبوب بندے کون ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جن بندوں کے بارے میں کہا ہے کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں, یا احادیث میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جن بندوں کے بارے میں کہا ہے کہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے, انشاءاللہ ان تمام چیزوں کو آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم اللہ رب العالمین سے حقیقی محبت کرنے والے بنیں. الہ العالمین تو ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کی فکر ہمارے ذہن و دماغ کے اندر پیدا ہو جائے. الہ العالمین تو ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم ان اعمال پر مداومت اور ہمیشگی برتیں جو اعمال ہمیں اللہ رب العالمین سے قریب کر دیتے ہیں. الہ العالمین تو ہمیں عبادات کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین تو ہمیں اخلاص عطا فرما, ہماری عبادتوں کو شرف قبولیت عطا فرما. الہ العالمین جو ہم سے گناہ ہو چکے ہیں, صغیرہ ہوں کبیرہ ہوں, الہ العالمین تم ان تمام گناہوں کی مغفرت فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.